अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़बीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ तो मैं शुरू कर रही हूँ दास्तान मीर बाय हमना राजपूत एपिसोड नंबर 55। और शुरू करने से पहले हमेशा की तरह कहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि नावल आपको कैसा लग रहा है। साथ ही साथ अपने कॉन्टेक्स्ट में शेयर भी ज़रूर करें क्योंकि राइटर का हक होता है। तो चलिए हम इस नावल को आगे स्टार्ट करते हैं। ये कैसा रहेगा नूरी? मरहा ने नूरलैन से पूछा जो अपने हाथ में पॉपकॉर्न का पैकेट पकड़े हुए उसके साथ पुरसुकून अंदाज में खारी खा रही थी। अच्छा है, खड़ी खा रही थी। अच्छा है, नूरलैन ने सताइश भरी नज़र से मरहा की पसंद की गई फ्रॉक को देखकर कहा। मुझ पर कैसा लगेगा? मरहा ने फ्रॉक को अपने साथ लगाकर पूछा। स्टाइलिश सा फ्रॉक जिसके फ्रंट गले और दोनों बाजू पर नफासत से काम किया गया था, जिसे देखकर ही आंखों में सताइश उभर आती थी। वहाब भाई से पूछ लो। नूरलैन ने एक नज़र मरहा से कुछ दूर पर खड़े वहाब खानजादा को देखकर उसे आंख विंक की और पॉपकॉर्न को चबाते हुए कहा, कमीनी औरत। मरहा उसकी बात पर सटपटाती हुई बोली। चूंकि मरहा की वहाब खानजादा की तरफ होश थी, तभी वो वहाब खानजादा को नहीं देख सकी। नूरलैन ने मरहा को सटपटाते देखकर कह कहा लगाया। वहाब खानज़ादा उन दोनों की जानिब आया। इस वक्त वो दोनों शॉप में अकेली थी, जबकि बाकी सब अलग अलग अपनी शॉपिंग में मसरूफ़ थे। वहाब खानज़ादा मरहा के पास से गुजरा और नूरलैन की तरफ बढ़ते उसे अपने सीने से लगा गया था, जबकि अपने कंधे से किसी का कंधा टकराते महसूस करते मरहा ने टकराने वाले शख्स को देखा। वहाब खानज़ादा को अपने सामने देखकर मरहा का दिल शिद्दत से धड़का, जबकि आंखें उसे प्यासी नज़रों से देखने लगी। कैसा है मेरा बच्चा? वहाब खानज़ादा नूरलैन को खुद से अलग करते उसके सर पर अकीदत से बोसा देते हुए बोला। मैं ठीक हूँ भाई, आप कैसे हैं? फारिस लाला, वो कैसे हैं? नूरलैन ने अपना हाल बताते साथ ही उससे उसका हाल पूछा। खुद ही फारिस लाला से उसका हाल पूछ लेना मेरा बच्चा। वहाब खानज़ादा ने सरगोशी नुमा आवाज़ में कहा। कहीं वो भी तो नूरलैन वहाब खानज़ादा की बात पर बोली। वहाब खानज़ादा ने सर को हिलाया जैसे कहना चाह रहा हो ऐसा ही है। नूरलैन पॉपकॉर्न का पैकेट ख़त्म करती वहाब खानज़ादा को घूरने लगी। आप साथ लाए थे? नूरलैन ने पूछा। ज़बरदस्ती आया है वो कमीना। वहाब खानज़ादा ने दांत कचकचाते हुए जवाब दिया। आपने लाला को गाली दी? नूरलैन ने वहाब खानज़ादा को गुस्से से देखकर कहा। वो फारिस खानज़ादा के मामले में किसी का लिहाज नहीं करती थी, चाहे वो 2 मिनट छोटा फारिस खानज़ादे का जुड़वा भाई ही क्यों ना हो। अभी इस नंबर 1 फोटोकॉपी को गाली दी, वरना इस डेविल किंग के करतूत मार खाने वाले भी है। वहाब खानज़ादा ने दांत कचकचाते हुए कहा। नूरलैन वहाब खानज़ादा की बात पर उसे घूर कर रह गई, क्योंकि फारिस खानज़ादा ने उसे नूरलैन से कॉल पर बात करते हुए सुन लिया था, जिसमें नूरलैन को मरहा की एक झलक देखने के लिए मना रहा था, जबकि नूरलैन अपने भाई की बात पर मुस्कुरा दी और फिर किसी को भी ना बताए अपना प्लान बना गई थी। वो ऐसा प्लान बनाए हुए थी जिसमें किसी को भी उस पर शक ना हो, खासकर उसे कि दोनों बड़ी का उसके दोनों बड़ी का, क्योंकि इनके हुक्म पर उसके तीनों भाइयों का इस घर आना ममनू था, यहाँ तक कि उससे मिलने आना भी, जबकि वो दोनों भाई तो तड़प ही उठे थे अपनी गुड़िया की ना मिलने वाली बात पर। मरहा कितने ही लम्हे अपनी आंखों की प्यास बुझाती हुए वहाब खानज़ादा को देख रही थी कि किसी के गला खंगालने पर होश में आई। अपने सामने खड़े वहाब खानज़ादा को अपनी तरफ देखता पाकर सटपटाती अपनी निगाहें नूरलैन को तलाश करने के लिए दौड़ाने लगी। नूरलैन वहाँ पर होती तो वो उसे तलाश कर पाती। वो तो मरहा और वहाब खानज़ादा को अकेले छोड़े शॉप से बाहर चली गई थी, क्योंकि वो उन दोनों के दरमियान में कबाब में हड्डी नहीं बनना चाहती थी। नूरलैन, मरहा ने हकलाते हुए वहाब खानज़ादा से पूछा। चली गई है। वहाब खानज़ादा मबहम सा मुस्कुराते हुए बोला। मुझे छोड़कर? मरहा वहाब खानज़ादा की बात पर रुहान से होती ही बोली। बिल्कुल, वहाब खानज़ादा ने इत्मीनान से जवाब दिया। मरहा नूरलैन की दगाबाजी पर उससे नाराज़ हुई थी। मैं भी जाती हूँ। मरहा अपने हाथ में रखी फ्रॉक को वापस से हैंग करती जल्दी से बोलती, वहाँ से रफू चक्कर होने की तगोदो करती कि अपने ऐन सामने वहाब खानज़ादा को खड़े देखकर अपने सूखे गले हलक को तर करने लगी। मुझसे डर रही हो या शर्मा रही हो? वहाब खानज़ादा ने गंभीर आवाज़ में सवाल किया। मरहा ने उसकी बात पर अपने लब काट गई। वो उससे कैसे डर सकती थी जिसे देखकर उसका दिल शोर मचाने लगता था। मैं क्यों डरूंगी आपसे? मरहा ने हल्की आवाज़ में वहाब खानज़ादा से कहा। इसका मतलब शर्मा रही हो? वहाब खानज़ादा शरीर लहजे में उसके चेहरे की तरफ झुकते हुए बोला। मरहा उसकी इतनी नज़दीकी पर सुर्ख गुलाब हुई। वहाब खानज़ादा उसके चेहरे पर सुर्खी देखते अपने सर पर हाथ फेर गया। न हो तो सुर्ख गुलाब जाने वहाब, तेरा चेहरा है शबाब, जब तुझे देखता हूँ दिल होता है बाग बाग।
वहाब खानज़ादा गंभीर आवाज़ में बोला। मरहा उसकी बात पर मुस्कुराई और वहाब खानज़ादा को नज़रें उठाकर बराह रास्त देखने लगी। उफ, कातिल निगाहें। वहाब खानज़ादा उसकी आंखों को देखकर बड़बड़ाया, जबकि सीने में दिल अलग तरंग में धड़कता जा रहा था, जैसे वो धड़क धड़क कर बाहर आने को बेताब हो। क्या पसंद किया? वहाब खानज़ादा ने कुछ लम्हे की खामोशी से सवाल किया, लेकिन खड़ा वो अभी तक उसके सामने ही था। उसने मरहा को छुआ नहीं था, लेकिन आंखों के जरिए उसके चेहरे के एक एक नक्श को हिफ्स कर चुका था। फ्रॉक, मरहा मध्यम सी आवाज़ में बोली। कौन सी वाली? वहाब खानज़ादे ने हैंग की हुई सारी फ्रॉक को देखकर मरहा से पूछा। मरहा ने मुड़कर अपने पीछे अपनी पसंद की हुई फ्रॉक की तरफ इशारा किया। ज़बरदस्त, वहाब खानज़ादा ने फ्रॉक को देखकर कहा और हैंगर से उतारते मरहा को रास्ता देते हुए हाथ के इशारे से आगे चलने का इशारा किया। मरहा उसके इशारे पर अपने कदम आहिस्ता से आगे बढ़ा गई, जबकि वहाब खानज़ादा उसकी फ्रॉक को थामकर उसके पीछे पीछे चलती काउंटर के पास आया। फ्रॉक की पेमेंट करते हुए वो दोनों शॉप से बाहर आए। मरहा आगे आगे चल रही थी, जबकि उसके नक्शे कदम पर वहाब खानज़ादा उसके पीछे पीछे आ रहा था। नूरलैन आइसक्रीम वाली शॉप पर खड़ी पिछले 10 मिनट से चार से ज़ायद आइसक्रीम खा चुकी थी। इस वक्त वो अकेली थी, तभी वो अपने अकेले होने का फ़ायदा खूब उठा रही थी। आइसक्रीम खाते उसकी आंखें सुर्ख हो रही थी, वजह बार बार आने वाली छींकें थी। नूरलैन सिसी करती आखिरी आइसक्रीम का पैकेट ख़त्म करती चेयर से खड़ी हुई, जब अचानक उसकी नज़र अपने मोबाइल पर गई, जिससे वो आइसक्रीम खाते साइड पर रख गई थी। नूरलैन ने मोबाइल को उठाया। अचानक उसकी नज़र अपने मोबाइल की नोटिफिकेशन पर गई, जहां पर पिछले 10 मिनट के अंदर असलान शाह की 15 मिस कॉल शो हो रही थी। नूरलैन ने अपने लब काटते मोबाइल का लॉक खोला और जल्दी से अपने मोबाइल को म्यूट से हटाती असलान शाह को कॉल करने लगी, लेकिन असलान शाह का कॉल मसरूफ जा रहा था। नूरलैन अपने मोबाइल को थामकर आहिस्ता आहिस्ता अपने कदम उसी शॉप की जानिब बढ़ा गई जहां उसने मरहा को छोड़ा था। नूरलैन अपने कान से मोबाइल लगाए कदम बढ़ा रही थी कि उसकी टक्कर सामने से आते शख्स से हुई, जो अपने मोबाइल पर आती कॉल में मसरूफ था। नूरलैन का सर उस शख्स के सीने से लगा, जबकि वो शख्स अपने सीने से किसी सिंफ नाजुक को टकराते देखकर नूरलैन को गिरने से थाम गया, जबकि नूरलैन गिरने के डर से उस शख्स की शर्ट को थाम गई थी, जबकि उस शख्स ने नूरलैन को सख्ती से अपने सीने में भींच लिया था। नूरलैन खुद को किसी अजनबी को अपने सीने में भींचते महसूस करती मज़ाहमत करने लगी, जबकि उस शख्स नूरलैन की मज़ाहमत को किसी खातिर में लाए बगैर उसे मज़ीद अपने सीने में भींच गया। नूरलैन उस शख्स की हरकत पर साकित हुई, जबकि चेहरे पर खौफ फैल गया था। मिली नूर, मरहा, जरताशा, वफा, परीशे पूरे मॉल में नूरलैन को ढूंढ रहे थे, लेकिन मॉल में नूरलैन होती तो ही उन्हें मिलती। अहद, वहाब, फारिस खानज़ादा ने उन सब लड़कियों की बात पर नामे सर को हिलाया। सबके चेहरे पर फिक्रमंदी भरे तासुरात थे। हाँ, हम मॉल की फुटेज चेक करते हैं भाई, अहद खानज़ादा ने फारिस खानज़ादा से कहा, जो अपने आंखों में आया आंसुओं को साफ कर रहा था, जबकि वहाब खानज़ादा ने अहद खानज़ादा की बात पर मुत्तफिक होते अपने कदम मॉल की फुटेज रूम की जानिब बढ़ाए, जबकि वो सब लड़कियों को अहद खानज़ादा के साथ गाड़ी में बिठाने का इशारा कर गए थे। जूम करो, फारिस खानज़ादा ने स्क्रीन पर नज़र आती नूरलैन की फुटेज देखकर कहा, क्योंकि नूरलैन के साथ एक शख्स था जिसके वो सीने लगी मज़ाहमत कर रही थी। कौन है ये शख्स? फारिस खानज़ादा ने उस शख्स के चेहरे पर अपनी नज़र टिकाए हुए सवाल किया, क्योंकि उस शख्स का चेहरा ब्लैक मास्क से छुपा हुआ था। भाई, वो हमारी गुड़िया को अपने साथ ले गया है, अहद खानज़ादा ने रूहानी भरी आवाज़ में कहा। वो खुद को मलामत कर रहा था, वो कैसे अपनी गुड़िया को अकेला छोड़ सकता था, जबकि दूसरी तरफ वहाब खानज़ादा की हालत भी उसके बरक्स थी। क्या बना? वो लड़की अहद खानज़ादा के कहने पर गाड़ी में बैठ गई थी, लेकिन उन तीनों को वापस ना आते देख कर गाड़ी से बाहर खड़ी उन तीनों के आने का इंतज़ार करने लगी कि उन्हें वो तीनों भाई सर्द सपाट चेहरा लिए बाहर गाड़ी की जानिब आते दिखाई दिए। तभी परिशे शाह ने उन तीनों को अपने करीब आते देखकर सवाल किया, अहद, तो सब लड़कियों को घर छोड़ कर आओ, और हाँ, घर पर किसी को भी कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। मैं जल्द ही अपनी गुड़िया को ढूंढ कर लाऊंगा। फारिस खानज़ादा ने सर्द नज़रें अहद खानज़ादा और वहाब खानज़ादा पर डालते हुए कहा, जबकि वहाब खानज़ादा और अहद खानज़ादा ने अपने लब काटे। यकीनन वो उन दोनों की लापरवाही पर गुस्सा था। असलान शाह ने गाड़ी सुनसान रास्ते में खड़ी की। उसने अपने साथ बैठी एक नज़र नूरलैन को देखा, जो गाड़ी को सुनसान सड़क पर रुकते देखकर असलान शाह को ही देख रही थी। शाह, नूरलैन ने मिनमिनाती हुई आवाज़ से उसे पुकारा। कुछ मत बोलिएगा नूरलैन। असलान शाह उसकी पुकार पर अपने हाथ की मुट्ठी को ज़ोर से भींचते हुए बोला। नूरलैन ने अपने लब काटते हुए असलान शाह को गाड़ी से बाहर निकलते हुए देखा। असलान शाह गाड़ी से उतरते हुए नूरलैन की साइड पर आया और उसकी तरफ का दरवाज़ा खोलकर उसे बाहर निकलने का इशारा किया। नूरलैन असलान शाह को कुछ कहने
کے لیے لب وا کرتی کہ اس کے سرد اثرات دیکھ کر چپ رہی۔ کس کی اجازت سے اب باہر گئی تھی؟ اسرار شاہ نے نور العین کو دروازے کے ساتھ لگاتے ہوئے پوچھا۔ میں نور العین اچانک افتاد پر بوکھلاتی ہوئی بولی، میں نے وہاج بابا سے اجازت لی تھی شاہ۔ نور العین نے منمنا کر جواب دیا، مجھ سے اجازت لی؟ اسرار شاہ نے نور العین کو منمناتے دیکھ کر اب کی بار نرم لہجے میں پوچھا۔ نہیں، نور العین نے نام سر کو ہلاتے ہوئے کہا۔ کیوں نہیں لی مجھ سے اجازت؟ اسرار شاہ نے نور العین کو کمر سے پکڑ کر اپنے قریب کرتے ہوئے کہا۔ اس نے نور العین کو اتنا قریب کیا ہوا تھا کہ نور العین کو اپنے چہرے پر اس کی تپش زدہ سانسیں محسوس ہو رہی تھی۔ شاہ، نور العین بوکھلاتی ہوئی اسے پکار گئی، آپ سے حساب میں بیڈ روم میں لوں گا، لیکن اپنے ان 3 سالوں کو آج میرے قہر سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ ہمت بھی کیسے ہوئی ان تینوں کی آپ کو اکیلا چھوڑنے کی؟ اسرار شاہ گاڑی کے دروازے پر ہاتھ مارتے ہوئے دہاڑا تھا۔ نور العین سہم کر اسرار شاہ کے سینے میں سمائی۔ اسرار شاہ اپنا غصہ ضبط کرتے اس کے سر پر ہاتھ پھیر گیا اور نور العین کو اپنے سینے سے لگاتے اس کو ریلیکس کرنے لگا جو اس کے سینے لگی کپ کپا رہی تھی۔ فلیش بیک۔ نور العین نے خوف بھری نظروں سے اس شخص کا چہرہ دیکھنے کے لیے اپنی نظریں اوپر اٹھائی۔ مقابل شخص کو دیکھ کر نور العین کے خوف بھرے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ وہ شخص نور العین کی مسکراہٹ پر فدا ہوا تھا۔ اسرار شاہ نے اپنے چہرے پر بلیک ماسک لگایا ہوا تھا، صرف آنکھیں تھیں جو نظر آ رہی تھی۔ شاہ سائی، نور العین نے اپنا سر اس کے سینے پر رکھتے ہوئے پکارا۔ بولے شاہ سائی کی جان۔ اسرار شاہ نور العین کو اپنے سینے میں بھیجتے اس کے وجود کی خوشبو انہیل کرتے ہوئے بولا، میں ڈر گئی تھی، مجھے لگا۔ نور العین نے دھڑکتے دل سے کہا، کیوں ڈر گیا تھا میرا بچہ؟ اسرار شاہ اس کا سر اپنے سینے سے ہٹاتے اس کے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں تھام کر استفسار کرنے لگا۔ مجھے لگا میں نور العین ابھی تک کچھ کہتی کہ اسرار شاہ نے اس کے ہونٹوں پر اپنی انگلی رکھ دی۔ کچھ مت بولے، جو چیز ہوئی نہیں اس کا تصور بھی نہیں کرنا نور شاہ، اسرار شاہ نے رسانے سے کہا۔ نور العین نے سر کو اسبات میں ہلایا اور اس کے بازوؤں میں اپنے بازو کو ڈال کر اس کے قریب ہوئی۔ اسرار شاہ نے نور العین کو اپنے قریب کیا۔ سب کہاں ہیں؟ اسرار شاہ اسے اپنے ساتھ لیے مال کی سیڑھیاں چڑھتے ہوئے بولا، جبکہ اسرار شاہ کی بات پر نور العین نے لب کاٹے۔ میں کچھ پوچھ رہا ہوں قلب نور۔ اسرار شاہ نور العین کی خاموشی پر بولا۔ آپ کن کی بات کر رہے ہیں شاہ؟ نور العین اسرار شاہ کے ساتھ چلتی انجان بنتی ہوئی بولی، انہی کی نور جن کے ساتھ آپ آئی ہیں۔ اسرار شاہ نے چلتے ہوئے جواب دیا، وہ سب شاپنگ کر رہے ہیں۔ نور العین نے اب کی بار صحیح جواب دیا کیونکہ اسرار شاہ نے نور العین کے جواب پر اسے سرد نگاہوں سے دیکھا تھا۔ اسرار شاہ نور العین کی بات پر اپنے قدم وہیں پر روک کر اسے سرد سپاٹ نظروں سے دیکھنے لگا۔ کیا مطلب؟ آپ کو اکیلے چھوڑ کر وہ سب شاپنگ کیسے کر سکتے ہیں؟ اسرار شاہ نے بے یقینی سے پوچھا۔ اتنے لوگوں کے موجود ہونے کے باوجود اس کی بیوی اکیلی مال میں گھوم رہی تھی۔ اسرار شاہ نے ضبط سے اپنی آنکھیں میچیں۔ وہ تو آفس میں کتنی ہی بار نور العین کو کال کر چکا تھا لیکن جواب موصول نہیں ہوا۔ وہ نور العین کو دوبارہ کال ملا تھا کہ اسے وہاج شاہ کی کال آئی تھی۔ کال پر ہی اسے ان سب کے شاپنگ مال جانے کا پتہ چلا تھا۔ شہرام شاہ کو آج کی میٹنگ اٹینڈ کرنے کا کہتے وہ خود ڈرائیور کا انتظار کیے بغیر اپنی گاڑی میں بیٹھا اور شاپنگ مال آ گیا تھا۔ گاڑی میں بیٹھتے وہ اپنے چہرے پر بلیک ماسک لگا چکا تھا۔ وہ صرف اپنی تسلی کے لیے شاپنگ مال آیا تھا۔ لیکن مال کے اندر داخل ہوتے اس سے سامنے ہی نور العین نظر آئی جو موبائل کان سے لگائے ہوئے اپنے دھیان میں چل رہی تھی۔ اسرار شاہ نے اپنی نظریں چاروں اطراف میں دوڑائی، اسے کہیں بھی نور العین کے علاوہ کوئی نظر نہیں آیا۔ اسرار شاہ نور العین کے سامنے آیا اور نور العین اس کے سینے سے آ لگی تھی۔ ہاں جی شاہ، نور العین اسرار شاہ کی بات پر منمناتی ہوئی بولی۔ اسے اب پچھتاوا ہو رہا تھا وہ کیوں آئس کریم کھانے کے چکر میں نیچے آئی۔ وہ وہاب خانزادہ کو یہ کہہ کر آئی تھی کہ وہ باہر ہی کھڑی ان کا انتظار کرے گی، لیکن وہ انتظار کیا کرتی، وہ اکیلی ہونے کا فائدہ اٹھاتی۔ وہ آئس کریم کھانے پہنچ گئی تھی۔ چلے میرے ساتھ۔ اسرار شاہ نور العین کا ہاتھ تھامتے اسے اپنے ساتھ لیے واپس سیڑھیاں اترتے ہوئے باہر پارکنگ میں کھڑی اپنی گاڑی کی جانب آیا، جبکہ نور العین اسے پکارتی رہ گئی۔ اسرار شاہ نور العین کو احتیاط سے فرنٹ سیٹ پر بٹھاتے خود دوسری طرف سے گھوم کر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا، اپنے چہرے سے ماسک کو راستے میں اتار کر پھینک آیا تھا۔ اسرار شاہ نے گاڑی سٹارٹ کی، اپنی گاڑی کو زن سے پارکنگ لاٹ سے نکالتے اپنی گاڑی کا رخ سڑک کی جانب کر گیا۔ فارس خانزادہ اپنی گاڑی کے بونٹ سے ٹیک لگائے کھڑا اپنے موبائل میں موجود ویڈیو کو دیکھ رہا تھا۔ یہ ویڈیو تھی جو وہ شاپنگ مال کے فوٹیج روم سے لے کر آیا تھا تاکہ وہ اس بلیک ماسک پہنے ہوئے شخص کو ڈھونڈ سکے جو ان کی گڑیا کو اتنے لوگوں کی موجودگی میں لے کر گیا تھا۔ دوپہر سے شام ہونے والی تھی۔ فارس خانزادہ شاپنگ مال کا ایک ایک چپا چھان چکا تھا۔
لیکن اسے نور العین کا نام و نشان نہیں ملا تھا، جبکہ وہ اپنے آدمیوں کو بھی اپنی گڑیا کو تلاش کرنے کے لیے بھیج چکا تھا۔ اسے نور العین ملتی بھی کیسے؟ وہ تو اصلان شاہ کے پاس تھی، جس کے پاس ہونے کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ فارس خانزادہ نے ویڈیو میں موجود شخص کو زوم کرتے ہوئے دیکھا، لیکن فارس خانزادہ اس شخص کو پہچان ہی نہیں پا رہا تھا۔ چھوڑوں گا اس انسان کو ایک بار اس شخص کا پتہ چل جائے بس۔ فارس خانزادہ نے گاڑی کی بونٹ پر غصہ اور طیش میں ہاتھ مارتے ہوئے گھرایا۔ لہجے میں آگ سی تپش تھی، جبکہ دل اس کا نور العین کی حفاظت کے لیے مسلسل دعا گو تھا۔ فارس خانزادہ نے اپنے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے گہرا سانس بھرا اور اپنے دوسرے ہاتھ میں تھامے موبائل پر ہوتی کال رنگنگ پر جلدی سے موبائل پر دھیان دیا۔ موبائل اسکرین پر لکھے نام پر وہ اپنے لبوں کو کچل گیا۔ کال اصلان شاہ کی تھی، یقیناً وہ نور العین کی گمشدگی کے بارے میں جان چکا ہوگا۔ فارس خانزادہ نے لب کاٹتے سوچتے ہوئے کال اٹینڈ کی۔ اوکے، فارس خانزادہ نے اصلان شاہ کی بات سن کر گہرا سانس بھرتے ہوئے کہا، جبکہ موبائل کے اس پار اصلان شاہ اپنی بات کہتے ساتھ ہی کال کاٹ گیا تھا۔ اصلان شاہ کی کال کٹتے ہی فارس خانزادہ نے وہاب خانزادہ اور راحت خانزادہ کو میسج کرتے واپس موبائل کو پاکٹ میں رکھا اور گاڑی کا فرنٹ دروازہ کھولتے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتے گاڑی کو چلاتے اصلان شاہ کی بتائی ہوئی جگہ کے راستے کی جانب بڑھ گیا۔ شاہ! نور العین اصلان شاہ کے سینے سے لگی اسے پکارتی ہوئی اس کی توجہ خود کی طرف کروانے لگی۔ وہ دوپہر سے وہیں ایک ہی جگہ پر ایک دوسرے کے سینے سے لگے کھڑے تھے۔ اصلان شاہ نے نور العین کے پکارنے پر ہنکارا بھرا۔ شاہ! نور العین نے اس کے ہنکارا بھرنے پر اس کے سینے سے سر ہٹایا اور اس کے چہرے پر ہاتھ رکھتے اس کی بیئرڈ کو سہلاتے ہوئے پھر سے پکارا۔ اصلان شاہ نے نور العین کے ہاتھ کو تھاما۔ بات کیوں نہیں کر رہے؟ نور العین اپنے دوسرے ہاتھ کی مدد سے اس کی بیئرڈ سہلاتے ہوئے بولی۔ میری مرضی، میں بات کروں یا نہ کروں، اصلان شاہ نے ناراضگی بھرے لہجے میں کہا۔ وہ نور العین سے ناراض ہونا چاہتا تھا، اس کا سوچ سوچ کر ہی دماغ خراب ہو رہا تھا کہ وہ مال میں اکیلے گھوم رہی تھی۔ اگر اسے کوئی نقصان پہنچا دیتا، اس کے کئی دشمن تھے اور ہر دشمن اپنی طاق میں ضرور بیٹھا ہوتا تھا تاکہ وہ کسی بھی طرف سے اسے نقصان پہنچا سکے۔ اس کی مرضی کی ایسی کی تیسی۔ نور العین اصلان شاہ کی بات پر دانت پیستے ہوئے بولی۔ وہ جانتی تھی اصلان شاہ اس کے لیے فکر مند ہو سکتا ہے لیکن ناراض نہیں، لیکن وہ اصلان شاہ تو آج اس سے ناراض رہنے کا پکا ارادہ کیے ہوئے تھا۔ نور العین نے اصلان شاہ کی نیلی آنکھوں میں دیکھ کر سوچا۔ اصلان شاہ نور العین کی بات پر آنکھیں پھاڑے اسے دیکھنے لگا۔ کیسے کرے گی میری مرضی کی ایسی کی تیسی؟ اصلان شاہ نور العین کو گاڑی کے دروازے کے ساتھ لگاتے ہوئے اپنی آئی بروز ریز کرتے ہوئے بولا۔ میں تو مذاق کر رہی تھی شاہ۔ نور العین اصلان شاہ کے تیور دیکھ کر اپنے دانتوں کی نمائش کرتی ہوئی بولی۔ اصلان شاہ نے اسے گھورا۔ میں مذاق نہیں کر رہا نور شاہ، میں آپ کی ایسی کی تیسی کر دوں گا، پھر مجھ سے گلہ مت کیجیے گا۔ اصلان شاہ نور العین کے دائیں بائیں اپنے ہاتھ کو ٹکاتے اس کے کان کے قریب جھکتے ہوئے بولا۔ کیسے؟ نور العین نے تھوک نگلتے ہوئے سوال کیا۔ ایسے؟ اصلان شاہ نور العین کی بات پر اس کی کان کی لو کو کاٹتے ہوئے بولا۔ نور العین در سے سسکی۔ ایسے؟ اصلان شاہ اس کی کان کی لو سے ہوتے اب اس کی سائیڈ گردن کی جلد کو اپنے دانتوں سے کاٹتے ہوئے بولا۔ ایسے؟ اصلان شاہ نور العین کی شہرک کو سہلاتے اس پر اپنی زبان کی نوک پھیرتے ہوئے بولا۔ نور العین کی سانسیں گہری ہونے لگی۔ اصلان شاہ اس کی گہری ہوتی سانسوں کو محسوس کرتے اپنی نیلی آنکھیں اٹھا کر نور العین کی ہیزل گرین آنکھوں میں گاڑ گیا تھا۔ چھیڑے نہیں مجھے کلب شاہ، ورنہ میرا جنون آپ کی نازک سی جان برداشت نہیں کر پائے گی۔ اصلان شاہ ان کی ہیزل گرین آنکھوں میں دیکھ کر جنون بھرے لہجے میں بولا، جبکہ اس نے اپنے ہاتھ نور العین کے پیٹ پر رکھے۔ نور العین اس کی حرکت پر گھبرائی تھی۔ شام کے سائے آہستہ آہستہ گہرے ہو رہے تھے۔ آسمان پر کالے بادل چھا گئے تھے۔ ہلکی ہلکی ہوا چلتی ایک الگ سا سرور دے رہی تھی۔ وہ دونوں تنہا سنسان سڑک پر ایک دوسرے کے قریب کھڑے تھے، جہاں پر بمشکل ہی کوئی ذی روح کا نام و نشان مل رہا تھا۔ آپ ناراض تو نہیں شاہ؟ نور العین اپنے پیٹ پر موجود اصلان شاہ کا ہاتھ مسلسل موو ہوتے دیکھ کر بولی۔ اگر میں ناراض ہوتا تو آپ کیا کرتی؟ اصلان شاہ نے سوال کے بدلے سوال کیا۔ میں آپ کو مناتی شاہ، نور العین نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے جواب دیا۔ کیسے؟ اصلان شاہ نے نور العین کو بالکل گاڑی کے دروازے سے لگاتے ہوئے پوچھا اور خود کو اس کے اتنے قریب کیا کہ دونوں کے قریب ہوا گزرنے تک کا راستہ نہیں تھا۔ ایسے؟ نور العین اصلان شاہ کی گال پر
لب رکھتی ہوئی بولی۔ اسلان شاہ نورالعین کی حرکت پر مسکرا دیا۔ آپ ہنس رہے ہیں شاہ، اس کا مطلب آپ ناراض نہیں ہیں؟ نورالعین اس کی مسکراہٹ دیکھ کر بولی۔ میں آپ سے ناراض ہی کب تھا؟ اسلان شاہ اپنے کندھے اچکا کر بولا۔ نورالعین نے صدمے سے اسے دیکھا۔ اگر وہ ناراض نہیں تھا تو منہ کیوں بنائے ہوئے تھا؟ نورالعین نے اسے گھور کر دیکھتے ہوئے سوچا۔ وہ دونوں کتنے ہی لمحے ایک دوسرے کے حصار میں کھڑے پیار بھری نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ اب اس کے آگے کی کہانی میں آپ کو اگلی ویڈیو میں سناتی ہوں کہ آگے کیا ہوگا۔ یہ جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خوب سارا خیال رکھیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔